بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا یہ کافی عرصے سے 8-10 سال سے موروں کو تکلیف تھا، یہ گردن میں اور کمر میں بہت شدید درد ہو رہا تھا۔ کافی علاج کروایا میں نے، کوئی فرق نہیں پڑا مجھے۔ تو یہاں پہ یہ پیر بدائی موڑ والی سائڈ پہ سی پی ٹی ہاسپیٹل ہے۔ ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کے ہاتھوں میں کافی شفا ہے، اللہ شفا دینے والا تو اللہ ہے، بس وسیلہ بن جاتا ہے۔ اور رات کل سے مجھے کافی فرق پڑا ہے، تقریباً 3 سیکشن میرے ہو گئے، 6 سیکشن 3 بار آیا ہوں، تو بہت فرق پڑا ہے۔ جس کو بھی یہ تکلیف ہو تو ایک بار آ کے چیک کر لے، اور یہ نہیں کہ مجھ سے زبردستی انٹرویو لیتے جا رہے یا اس میں میرا کوئی مقصد ہے یا ان کا کوئی مقصد ہے، نہیں۔ تو ابھی جس طرح میرا چیک اپ ہو گیا آخری، تو اس کے میں نے کہا چلو میں یہ فائدے والی اور ثواب والی بات ہے تو میں بتا دیتا ہوں۔ تو جن کو بھی یہ تکلیف ہے تو یہ نمبر لکھ لے، یہ یوٹیوب پہ آ رہا ہے، تو آپ لوگ برائے مہربانی دیکھ کے آ جائیں گے، انشاءاللہ آپ کو کافی فرق پڑے گا۔